تمام بھائیوں بہنوں سے ایک بات کی گزارش کرتا ہوں، کرونا وائرس کہ اگر ذرا بھی آپ محسوس کریں، چونکہ اس کے جو سمٹمس ہے جس طرح سردی بخار نزلہ ہوتا ہے اسی طرح شروع ہوتا ہے، اور شروع ہونے پر اگر آپ کو کسی کو بھی اگر نزلہ ہو یا اس کا بارے میں کوئی شک ہو، وہ سب سے پہلے سرکاری دواخانے پر جائیے، خاص طور سے گاندھی ہاسپٹل ہے، عثمانیہ ہاسپٹل ہے، نیمس ہاسپٹل ہے، جتنے سرکاری دواخانے ہمارے اسٹیٹ کے اندر ہیں وہاں پر آپ جا کے تشخیص کروا سکتے ہیں۔ یہ وائرس جو پھیلتا ہے چھینکنے سے پھیلتا ہے، تو اس کے لیے آپ کسی سے بھی بات چیت کرتے ہیں تو تھوڑا کم از کم ایک دو فٹ کا فاصلہ رکھیے، اور کافی اس کے لیے حکومت ہر طریقے سے احتیاط کر رہی ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا حکومت کی طرف سے بہت احتیاطی تدابیر اختیار کیے گئے، آپ پریشان نہ ہوں، ان شاء اللہ ہمیں امید ہے کہ اس سے ہمیں اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور بہت جلد اس پر حکومت بھی کنٹرول کرے گی اور اس کا خاتمہ بھی ہوگا۔